ناظرین نصیر آباد میں سجاڳ شھري اتحاد پاران بنیادی صحت مرکز کے تعلقه اسپتال جو درجو ڄاڻ لاءِ بُک ہڑتال کئی وئی آهي. ان حوالے سان وڌيڪ تفصيل ٻڌائي رهيو آهي الابخش قريشي. جی ناظرین بالکل ان وقت اسين موجود آهيون سجاڳ شھري اتحاد پاران کيل بُک ہڑتال واري ڪيمپ تي جتي نصيرآباد رورول ھيلٿ سينٽر کي تعلقه اسپتال ۾ اپ گريڊ ڪرڻ لاءِ احتجاج کیا ویو ہے مطالبہ کیا ویو ہے تعلقہ اسپتال جی عمارت بنا دیر تعمیر کئی وجے پوری وجے اچھو ان سلسلے میں کھائن معلوم کروں تو سندن چھا مطالبہ ہیں. گزرل چین مہینن کا نصیرآباد شہر جی ان سرکاری اسپتال میں دواؤں جی شدید کھوٹ ہے. غریب مانو ویلے کھائن لائے پریشان ہے تو اتے اتے ان کے ٹکی بھی نتی ملے ان کرے وہ سخت پریشان ہیں. جڑے تے ڈاکٹرن جی شدید کھوٹ ہے. حکومت وقت کا یا گرتا کروں تا نصیرآباد شہرن تے ائے نصیرآباد جے تعلقے جوان تے رحم کھائندے احساس کھائندے تعلقہ اسپتال جی سرکاری تعلقہ بلڈنگ جکا ہے وہ فوری طور تے تعمیر کرائی ونجے ائے اتے لاگا پل اسٹاف عملو مقرر کیو ونجے. یہ اساں جی اسپتال واحد اسپتال ہے جکا سجے ان تعلقے کے نہ صرف پر وارے تعلقے جے گوٹھن کے بھی منائے تے علاج جکو اس سہولت دیندی ہے. اپنی پر ہن وقت کیں قسم جی نہ سوئی آئے نہ دوا آئے جکے بھی مانو ہتے ایکسیڈنٹ تھیندا ہے نا انہن کے کچھ بھی کا ٹکی بھی نہ ملی تھی سگے اوے مانو فورن جکو ہے تے ایک کمپیوٹر رکھیل ہیں اوے پرچی لکھی دین تا بابا لارکانے انہن کے کھڑو ہو جیسے لارکانے پاچن تائی وچارا وفات کرے دا جن انہن جو مطالبہ ہے تے جس تائی تعلقہ اسپتال جی عمارت کم شروع نہ تھو تھے ائی موجودہ رورل ہیلتھ سینٹر میں دوان جی کھوٹ عملے جی کھوٹ پوری نہ تھی کئی ونے تیسی تائی احتجاج جاری رہندو. کیمرامین سجاد کلوڑو ساگر الابخش قریشی سن ٹی وی نیوز نصیرآباد.